तकरीबन कोई 6.5 अरब रुपए की लाइबिलिटी है पेंशन के हवाले से। काबीना ने एक कमेटी बनाई थी, कमेटी ने अपनी सिफारिशात काबीना को भेजी। वज़ीर आला सिंध के पास ये मामला पेंडिंग है। इंशाअल्लाह अगले हफ्ते 1.5-2 हफ्ते में इंशाअल्लाह वज़ीर आला सिंध से मैं पुरुमीद हूँ कि इस मसले को हल हम कर देंगे। और ये तमाम जो हमारे बल्दियाती इदारों के रिटायर्ड मुलाजिमीन हैं जिन्होंने माजी में इस शहर की खिदमत की है, मेरी आपकी खिदमत की है, इनका ये जो देरीना मसला है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की हुकूमत इंशाअल्लाह आपको हल करके देगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक जाबिर और जालिम को मेयर कराची बना दिया, जिसने अपने ही मुलाजमीन का गला दबा दिया है और उनको ज़िल्लत की ज़िंदगी पर मजबूर कर दिया है। ये बात एक रिटायर मुलाजमीन गिड़गिड़ा कर फरियाद कर रहा है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और उसके साथ साथ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से कि इस तरफ भी देखा जाए कि सरकारी मुलाजिम और रुकन बल्दियाती मुलाजमीन रिटायर होने के बाद किस तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ये बल्दिया उस्मा कराची का एक मुलाजिम है जो कि 1982-83 में KMC में तो भर्ती हो गया था और उसकी किस्मत ख़राब थी, KMC में हो गया। लेकिन उस वक्त खैर अहल अच्छे लोग थे, अफसरान भी अच्छे थे, एडमिनिस्ट्रेटर भी अच्छे थे और मेयर आते थे वो भी अच्छे थे। और लेकिन अब जो हाल है वो तो वाकई इसकी फरियाद सुन के होगा और आपके भी दिल की धड़कनें तेज़ हो जाएंगी। ये तो सिर्फ एक आदमी है, 30-40 तो कब्र में जा चुके हैं, उनको कौन देखेगा। लेकिन मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा अवाब ने 13 अक्टूबर 2023 को एक लेटर निकाला और 16 अक्टूबर को खिड़की बंद कर दी 2023 को। और फिर 8 महीने बाद कह रहे हैं कि टाउन में जाएगा, हम ट्रेनिंग देंगे। और ट्रेनिंग दोगे तो जून तक तो तुम वैसे ही घसीट लोगे। लेकिन ना तो वज़ीर आला सिंध, ना चीफ सेक्रेटरी सिंध और ना एडिशनल चीफ सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट तो छोड़ो, दूर की बात है फाइनेंस डिपार्टमेंट भी ये नहीं पूछ रहा कि हम तो माल दे रहे हैं, ये पैसा जा कहाँ रहा है। और अगर रिटायर मुलाजमीन की मद में पैसा आता है तो क्यों नहीं दिया जा रहा। इनकी पेंशन किसने रोकी, इनकी ग्रेजुटी किसने रोकी, इनका फंड किसने रोका। इस बेचारे की 2022 के बाद तो फाइल बनी और उसके बाद खिड़की बंद हो गई और आज ये बिस्तरे मर्ग पर है। लेकिन अब क्या हुआ, मरा थोड़ी है, सांसें चल रही है, बोल रहा है। बल्कि उस्मा कराची वाले कह रहे होंगे ये मरा थोड़ी है, मरे तो देना, मरता तो है नहीं, खाली कव्वाली करता है। और ये बैठा हुआ बिस्तर पे लेटा हुआ कव्वाली कर रहा है, मैं मर गया जालिम जाबिर मेयर कराची, आर्मी चीफ और चीफ जस्टिस। अरे वो इस तरफ कौन जाएगा, कहाँ तक आवाज़ जाएगी। लेकिन हमारी ये लल्लो इतनी तेज़ चलती है कि आवाज़ वहाँ तक पहुँचती है। और यकीनी तौर पर मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा अवाब को यकीन नहीं है, लेकिन हम आपको बता रहे हैं कि बेवा, यतीम बच्चे और रिटायर मुलाजमीन दामन उठा के आपको बद्दुआएं दे रहे हैं। रहना महंगा, ये जीना महंगा, ये चोर है सारे। बल्दिया उस्मा कराची की सियासत आपको अलिफ बे नहीं मालूम। वो आपको जिस डगर पे ले जा रहे हैं अगले 3 साल तो मुश्किल है, 1.5 साल में ही लग रहा है काम उतर जाएगा। इसलिए कि कोई अदालत चला गया तो हो सकता है डीनोटिफाई भी हो जाओ कि ये किया तुमने, कितने लोग मर चुके हैं और ये खिड़की बंद क्यों की। अगर सालों से चल रहा है, अगर आर्टिकल 125 की अगर आप बात करोगे, लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2013 अमेंडमेंट 2021 125 की कानून हमें पढ़ाओगे तो कानून 124 भी कुछ कहता है। कानून फिर दूसरे भी है, 87, 89, 81, 82, 92 भी कुछ कहते हैं। इन कानून पर तो अमल दरामद आप करते नहीं हो, अपने मतलब की 125 पकड़ ली और लोगों को बिस्तरे मर्ग पे पहुंचा दिया। अब ज़रा इसकी फरियाद तो सुने, अगर रोंगटे खड़े हो जाए। लेकिन दिल सिया पत्थर हो चुके हैं। लेकिन हो सकता है किसी के दिल में थोड़ा सा रहम हो और हो सकता है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ही सुन ले या कोर कमांडर सुन ले या फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट या चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट सुन ले या कोई जज सुन ले और फिर 100 मोटो नोटिस लेके बुलवाते, ज़रा पूछ तो ले। 13 अक्टूबर को खिड़की इस खुशी में बंद की और 16 अक्टूबर को से जुलूस जो निकल रहा है, रिटायर मुलाजमीन पेंशन वाले इलाज मालजे के लिए बढ़ा है। 2 दिन बाद इसका ऑपरेशन है, इसके पास टका नहीं है। आप कहोगे मरता तो है नहीं, मरो तो 30-35 इज्जतदार थे, 40 थे, वो मर गए, ये तो जिंदा है और फिर कव्वाली भी कर रहा है। अब ज़रा इसकी कव्वाली तो सुनो। हो सकता है कि जहन के किसी कोने में कोई चीज़ खटक जाए, क्योंकि ख़ानदानी रवायत ऐसी होती है, तरबियत ऐसी होती है कि पूरा दिल सिया नहीं होता। सुनिए ज़रा। KMC का मुलाजिम सन 1982 में 82-83 का मैं मुलाजिम हूँ और अब्दुल सत्तार अफगानी साहब हेड थे और ज़िया साहब का टीम था, मार्शल था। और मैं उस टाइम पर KMC के अंदर मुलाजिम हुआ जब DMC ZMC कुछ भी नहीं थी।
ہم لوگ نے ملازمت شروع کی. اس کے بعد ڈی ایم سی بنی. بات کی بات ہے مجھے پیپلز پارٹی کے ڈپٹی میئر عمر یوسف ڈیڈا صاحب کے زور پہ مجھے اپائنٹمنٹ کیا گیا اور عرصہ تقریباً 83 سے لے کے اب تک میں ملازم تھا, جو میری ریٹائرمنٹ ہوئی 2022 میں. 2022 میں ریٹائرمنٹ کے بعد یہ میری فائل علاقے مطلب ٹاؤن کی غفلت سے یا افسروں کی نااہلی کی وجہ سے اور میری یہ فائل لیٹ ہو گئی, جس کی وجہ سے میرے چیک بہت مشکلوں سے ملنے کے بعد میری فائل ہو گئی. تو مرتضیٰ وہاب صاحب کا جو جس نے مجھے پیپلز پارٹی لگایا, ان کے یہ چمپئن کہلائے جاتے پیپلز پارٹی کے مرتضیٰ وہاب صاحب. تو میں اس کا لیٹر نکلا کہ بھئی یہ فائلیں کوئی بھی جمع نہ کریں. میں کہتا ہوں کہ جمع کیوں نہ کریں, ہماری تو غفلت نہیں تھی. اور آپ کون ہیں روکنے والے ہیں؟ آپ کو اختیار یہ نہیں ہے روکنے کا, کیونکہ ہم تو کے ایم سی کے ملازم تھے. ڈی ایم سی میں آپ لوگوں نے ہمیں ڈالا, زیڈ ایم سی میں آپ لوگوں نے ڈالا, یہ سب چیزیں آپ نے بنائی, تو اس سے ہمارا کیا تعلق ہے؟ ٹھیک ہے. تو یہ ریٹائرمنٹ سے پہلے میرا وائف کا کینسر تھا. کینسر کی وجہ سے میں نے اپنا سب کچھ بیچ کے ایک ایک چیز جگہ گھر سب نیلام میں نے کر دیا. اس کے بعد مجھے یہ ایک احتجاج ہوا, مجھے بڑا جھٹکا لگا کہ مجھے یہ میرے پیسے نہیں ملے میری حیاتی میں. ٹھیک ہے. تو ایک دن شاہ صاحب ذوالفقار شاہ صاحب کی مہربانی ہے, جنہوں نے مزدوروں کے لیے غریبوں کے لیے ایک آواز بلند کی اور ایک ہیڈ آفس میں مظاہرے کا اعلان کیا انہوں نے. اس مظاہرے میں شریک ہوا, جس کے بعد میں وہاں حالت میری غیر ہو گئی اور مجھے ہاسپٹل لے کے جایا گیا. وہاں ہاسپٹل میں ایڈمٹ رہا. میری 2 انجیوگرافی ہوئی, جس سے میرے پتہ چلا کہ میری تمام شریانیں بند ہو گئی ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد ڈاکٹروں کی ٹیم نے فیصلہ کیا ہے کہ بھائی آپ کے اوپن سرجری ہوگی, بائی پاس ہوگی. مجھے بہت بڑا اٹیک, میجر اٹیک ہوا. تو اللہ نے زندگی رکھی تھی, لیکن اب میرا جب بائی پاس ہو رہا ہے تو میں کہتا ہوں کہ میرے جیسے ایسے کئی ہزاروں ملازم ہیں جو فاقہ کشی کی حالت میں آ گئے. ان کے لیے میرے زندہ رہوں یا مر جاؤں سے پہلے میں پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ ظلم کیوں. پیپلز پارٹی تو ایک جگہ پر مزدوروں کی حامی جماعت ہے, دوسری جگہ پر ایک ظالم اور جابر مرتضیٰ وہاب کو انہوں نے میئر بنا کے بھیجا ہے, جو مزدوروں کا فون کر رہے ہیں, سبھی فون کر رہے ہیں, قتل عام کر رہے ہیں, معاشی قتل کر رہے ہیں. اب ہمیں پینشن اس عمر میں یا پینشن ہی ہمارے واجبات 1 روپیہ بھی ابھی مجھے نہیں ملا. تو میں بتائیں کہ میرے مرنے کے بعد اگر مجھے یہ پینشن ملے گی میرے کس کام کی, یا فنڈ یا گریجویٹی جو بھی مجھے پیسے ملیں گے میرے کس کام کے. میں اعلیٰ حکام سے اور شاہ صاحب سے میں اپیل کرتا ہوں کہ شاہ صاحب میرا یہ کام آگے تک پہنچے. میرے مروں یا جیوں میرا یہ پیغام ہے, اور میں اعلیٰ حکام سے اپیل کرتا ہوں کہ یہ میرے جو ہماری وجبات ہیں, میں 2 دن میں میرا آپریشن ہونے والا ہے بائی پاس. تو میرے جیسے ایسے کئی لوگ ہیں جن کا یہ کام ہے. تو خدا را اس بات کو دیکھیں اور سنیں کہ یہ مزدوروں کا کیا حال ہے. آپ لوگ تو ٹھنڈی اے سی میں بیٹھے ہوئے دفتر میں, اور آپ نے سونے کے چمچے سے آپ نے عمر گزاری ہے. ان غریبوں سے پوچھو جو کچی آبادیوں میں غربت کی زندگی گزار رہے ہیں, ان کے گھروں کا کیا حال ہے. میں تو یہ بولوں گا جنہوں نے بھی یہ پروگرام کیا ہے یا یہ بند کیا, اللہ پاک ان کے آنے والی نسلوں کو بھی تباہ کرے, برباد کرے, اور وہ ذلیل و خوار ہو جائے. اور میں پرزور اپیل کرتا ہوں چیف جسٹس صاحب پاکستان اور جتنے بھی عدلیہ ہے اور جتنے بھی فوجی سول ادارے نمائندے ہیں, میری آواز میں ان تک پہنچانا چاہتا ہوں ذوالفقار شاہ صاحب کے ذریعے سے, کیونکہ ذوالفقار شاہ صاحب ہمارے صدر ہیں. ان کی وجہ سے ہی ہم یہ آواز کو بلند کر سکتے. باقی تو ہمیں کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے, صرف ذوالفقار شاہ پہ ہمیں بہت امید ہے کہ انشاءاللہ شاہ صاحب میری اس آواز کو اعلیٰ حکام تک اور جہاں تک پہنچائیں. اگر میرے آپریشن سے پہلے میرے واجبات کچھ مل جائے تو میرے اوپن سرجری میں میرے معاملات اچھے ہو سکتے ہیں, کیونکہ میں اس وقت بہت مشکل حالات میں ہوں, جس کی وجہ سے مجھے یہ اٹیک ہوا ہے اور میجر اٹیک ہوا ہے. تو میں شاہ صاحب سے بھی گزارش کروں گا کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ میرا کام کے لیے آپ زور لگیں, اور جتنا بھی ہو سکے یہ میرا پیغام سوشل میڈیا میں بلائیں.
یہ کچھ ہو جاتا ہے تو اس کی تمام تر جوابداری اللہ کے حضور اور اس زندگی کے اندر یا مرنے کے بعد میری تمام جوابداری ذوالفقار وہاب پہ ہوگی. اور میں پیپلز پارٹی کے اعلیٰ حکام سے اپیل کرتا ہوں کہ ایسے ناصر افسر کو ہٹایا جائے جنہوں نے مزدوروں کا بیڑا گرک کیا، خون کیا. سنا آپ نے، یہ تھی فریاد. ایسی کتنی فریاد سنو گے، کتنے لوگوں کے گھر دیکھو گے کن کے جسم سڑے ہوئے دیکھنا چاہتے ہو. لیکن سندھ حکومت، وزیر اعلیٰ سندھ، چیف سیکرٹری سندھ، محکمہ فائنانس ٹھنڈی مشینوں میں بیٹھے رہو، اربوں روپے کے میگا پروجیکٹ بناؤ، لیکن زندہ لاشیں یعنی ان کی تدفین، گاڑی میت بس اس میں سے گزرے گی، فلائی اوور سے، انڈر پاسز سے. شاباش، بناؤ تاکہ میت تو آرام سے چلی جائے، لیکن تم نے تو قبرستان نہیں دیے. گراؤنڈ پلس 1 2 3 جا رہی ہے، یہ کس میں جائے گا؟ پہلے پتہ نہیں، اب تو یہ سیکنڈ اور تھرڈ فلور میں جائے گا. آپ اس کے مرنے کی دعا مانگو، یا کم از کم یہی کہہ دو کہ بھیا جلدی نکل جا، ہمارے پاس مال نہیں. یا پھر ابھی بھی وقت ہے، کھڑکی کھولو. عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز کراچی. ایسی ہی خوبصورت ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبر بننا مت بھولیے. KBS بلدیاتی نیوز.